ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کیسے کرتے ہیں، اس کی ایک مثال پیش کرتا ہوں۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ مجھے وضو کرنے کا حکم صرف نماز کے لیے دیا گیا ہے، اس لیے کسی اور کام کے لیے وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ نے حکم دیا ہمیں واتبعوا، ہو اس کی اتباع کرو، ہم اس کی اتباع کرتے ہوئے آج تک صدیاں بیت گئیں، تمام جہان کے مسلمان صرف اور صرف نماز کے لیے وضو کرتے ہیں، کوئی ایک مسلمان بھی ایسا نہیں جو نماز کے علاوہ کسی اور کام کے لیے بھی وضو کرتا ہو۔ تو یہ ہے اتباع رسول جس کے متعلق اللہ رب العزت نے حکم دیا، فتبعوا، ہو اس کی اتباع کرو، اس کے نقش قدم پر چلو، ایسے عمل کرو جیسے یہ کرتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔